الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سامعين گرامی، تکبیرات تشریق سے متعلق چند مسائل پیش خدمت ہے. نمبر ایک، نویں ذوالحجہ کی فجر سے لے کر 13ویں ذوالحجہ کی عصر تک ہر فرض نماز کے بعد متصلاً یعنی بات کیے بغیر، مسجد سے باہر نکلے بغیر، ہنسے بغیر اور وضو توڑے بغیر، ورنہ تو تکبیر ساقط ہو جائے گی. ایک مرتبہ یہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد بلند یعنی میانہ آواز سے مسافر، مقیم، شہری، دیہاتی، امام و مقتدی، منفرد اور عورت سب پر کہنا واجب ہے. البتہ عورت آہستہ آواز سے کہے. نمبر دو، جس کی ایک یا ایک سے زائد رکعت چھوٹ گئی ہو، وہ بھی وجوبی طور پر اپنی چھوٹی ہوئی نماز سے فارغ ہونے کے بعد زور سے مذکورہ بالا تکبیر کہے، یعنی تکبیر تشریق کہے. نمبر تین، اگر امام تکبیر کہنا بھول جائے تو مقتدی تکبیر نہ چھوڑے بلکہ زور سے پڑھے تاکہ امام وغیرہ کو بھی یاد آ جائے اور وہ بھی پڑھ لیں. نمبر چار، عید کی نماز کے بعد بھی ایک مرتبہ تکبیر کہنا چاہیے. بحوالہ الدر مع الشامی، جلد نمبر تین، کتاب الصلاة، مطلب فی تکبیر التشریق. فقط والسلام.